दावत दोगे तो यकीन बदलेगा, यकीन बदलेगा तो जिंदगी में आमाल आएंगे, जिस्म से आमाल निकलेंगे, और जब आमाल निकलेंगे तो फिर अल्लाह की मदद उतरेगी। हाँ देखो आप सब लोग खुदा के लिए नौजवान कितने बैठे हैं, हाय हाय, अपनी जिंदगियों की कीमत लगाओ मेरे दोस्तों, बेकीमत नहीं उठो यहाँ से। हाँ हमारी जो जिस मकसद के लिए अल्लाह ने भेजा है उस मकसद को समझने की कोशिश करो। हम सब के सब सारे के सारे आलम के जिम्मेदार हैं। इस उम्मत के एक एक नौजवान के अंदर, एक एक इंसान के अंदर एक नबी का काम करने की सलाहियत है। हाँ एक नबी का काम करने की सलाहियत एक एक नौजवान के अंदर है। सलाहियत मौजूद है, फिर अल्लाह काम कैसे ले वो अल्लाह पर मौकूफ है, लेकिन सलाहियत मौजूद है। मैंने आपके सामने शुरू में अर्ज किया था। हाँ औरत को देखो, औरत कैसे, मैंने कहा था ना घर चलाती है, औरत को देखो, वाह वाह सुभान अल्लाह। वो एक आदमी आया, या रसूल अल्लाह 3 दिन से भूखा हूं। आपने फरमाया अच्छा। अपने घरों में पता कराया तो 9 घरों में कुछ नहीं था खाने को। सहाबा से पूछा भाई कोई ले जाएगा मेरे मेहमान को घर? साबित बिन कैस रज़ी अल्लाह ताला खड़े हो गए, या रसूल अल्लाह मैं ले जाऊंगा। मैं ले जाऊंगा क्या मतलब? आप ले तो जाएंगे, घर किसके हाथ में? बीवी के हाथ में। बीवी को पता है खाना है नहीं है क्या, वो सब। अब जब घर लेकर गए तो अब उसी लजाजत से बीवी से बात की, क्योंकि मदीने की जो अंसार थे इनकी बीवियां थोड़ी सी जरा सख्त मिजाज थी, बनी भी ना हो तो मसला खड़ा हो जाए, लेकिन वो बनी हुई खवातीन थी, सहाबियात बनी हुई खवातीन थी। कहा किसको लाए? कहा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मेहमान लाया हूँ। वो बनी हुई थी, अहलन व सहलन। अच्छा भूखा है 3 दिन से, कुछ खाने को है? कहा खाने को तो थोड़ा है, इतना ही है कि बच्चों को खिला दूं, इतना ही है कि बच्चों को खिला दो। हम में से तो क्या फरमाया कि ऐसे हो सकता है कि इनको सुला दो, इनको ना खिलाओ, ये खाना इसको दे दो। हम में से कितने कर सकते हैं इस तरह? बच्चे को भूखा सुला दें, रोता पीटता कोई नहीं, बेटा सो जा, और खाना ले जाके मेहमान के सामने रख दे। बनी हुई औरतें देखो, औरत कैसे कैसे दीन की दावत मिल रही है इस औरत से। बाप तो कह देता है, अब उस माँ ने किस दिल से बच्चों को भूखा सुलाया होगा। सो जाओ बच्चों, सो जाओ, सो जाओ। बनी हुई औरत, इस उम्मत की औरत कैसी दाइया है। कहा ठीक, बच्चों को सुला दिया। अच्छा जब खाना लेकर आई तो साबित बिन कैस से नहीं मशवरा कर रहे हैं बीवी से, तुम्हारी क्या राय, अगर हम इसको खाएंगे तो ये भी हम भी खाएंगे तो वो बेचारा क्या खाएगा? हाँ तो क्या तय हुआ? ठीक है जब खाएंगे मशल बहाने से बुझा देंगे, सारा खाना इसके सामने रख देंगे, ये खा ले, उसके बाद हम हाथ हिलाते रहेंगे ताकि इसको पता ना चले कि हम नहीं खा रहे। अगर इसको ऐसा लगा तो ये ना हो कि इस बेचारे से खाया ना जाए। बहाने से मशल बुझाई, सारा का सारा खाना लाके मेहमान के सामने रखा। दोनों मियाँ बीवी हाथ हिलाते रहे, हिलाते रहे। उसने खाया, दुआएं दी और चला गया। सुबह को जब आप मस्जिद में आए तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आप पर नजर पड़ी। नजर पड़ते ही आप मुस्कुराए और आपने कहा साबित तेरी रात की मेहमानी अल्लाह को बहुत पसंद आई। ये उस औरत की वजह से है, इस औरत की वजह से। बच्चे भी दाई हैं, हाँ औरत भी दाइया है। हाँ हिकमत बसीरत से, हिकमत बसीरत से। ये हिकमत बसीरत इंशाअल्लाह आप जब अल्लाह के रास्ते में निकलेंगे अल्लाह आपको सिखाएगा, अल्लाह आपको लिसानुल कौम सिखाएगा। हाँ मुहाजिरों में जाओ तो क्या बात करनी है, पठानों में जाओ तो कैसे बात करनी है, पंजाबियों में जाओ तो कैसे बात करनी है, बलोचों में जाओ तो कैसे बात करनी है। हाँ अल्लाह उन लोगों, सिंधियों में जाओ तो कैसे बात करनी है। हाँ हम पठानों को क्रेडिट देते हैं बड़ी बहुत ज्यादा मेहमान नवाजी का, बहुत मेहमान नवाज है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन मैं एक बात जरूर इसमें ऐड करूंगा कि मैंने जो सिंध में मेहमान नवाजी देखी, गरीब गुरबा में, इंटीरियर सिंध में, यकीन करो वो मेहमान नवाजी मैंने कहीं नहीं देखी। हाँ ऐसी मेहमान नवाजी नहीं देखी। वो वाकई इतने गरीब होते हैं अपने मुंह का नवाला निकाल के आपको खिलाते हैं। हाँ अल्लाह ने पठानों के अंदर रखा है, मेहमान नवाजी मशहूर है इनकी। लेकिन वल्लाह यकीन करो मैं तो हैरान हो गया। हाँ जो गैरत का मामला है जो हमने बलूचिस्तान में देखा, वाह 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 वाह। हाँ जो हमने जो दीन पर नहीं आ रहा वो एक तरफ, जो दीन पर आ रहा है उसकी दीनदारी देखकर हम हैरान रह जाते थे। अरे वाह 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 वाह। तो हम कहते थे कितना बड़ा मैदान है यार, यहाँ मैं क्यों नहीं जा रहा। 10 दिन की जमात बनाकर मैं और भाई सईद साहब कोयटा गए, फिर उसके बाद 10 दिन हमने कोयटा में लगाए। फिर हर लाइन का आदमी आके हमसे मिला, हर लाइन का आदमी आके मिला। और भाई पंजाब के लोगों तुम्हारे पास तो रायवेंट है, खुशकिस्मत हो तुम। तो मेरे अजीज दोस्तों ये उम्मत सबसे बड़ी बात, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा ने बहुत मेहनत करके ये उम्मत बनाई है, बहुत मेहनत से ये उम्मत बनी है। इनके खून और पसीने में तैर के ये उम्मत बनी है। हम एक उम्मत है, हम कौम नहीं है, हम एक उम्मत है। वी आर नॉट अ नेशन, वी आर एन उम्मा, हम उम्मत हैं। और मिन हैसुल उम्मा हमारी तारीफ हुई भी है कुरान के अंदर, मिन हैसुल उम्मा। दूसरी कौमों का भी तो जिक्र है। हाँ थोड़ी देर बैठना, जाना नहीं, अभी बहुत दूर से आया हूं मैं, ऐसे नहीं छोड़ूंगा मैं, ठीक है। आपको नात भी सुनाऊंगा इंशाअल्लाह। मिन हैसुल उम्मा। आप देखो तो कौम आद के बारे में अल्लाह क्या फरमा रहे हैं, नाफरमान थे खत्म कर दिए गए। कौम समूद के बारे में देखो, नाफरमान थे खत्म कर दिए गए। कौम लूत के बारे में बेहया थे खत्म कर दिए गए। कौम शुएब के बारे में मामलात में बदमामलगी करते थे, खत्म कर दिए गए। जैसे ही आपका जिक्र आया अल्लाह का लहजा बदल गया। वो सब ऐसे थे लेकिन तुम बेहतरीन उम्मत हो, तुम बेहतरीन उम्मत हो। क्यों या अल्लाह क्यों? हाँ हमारी तो नमाज 5 मिनट की है, 10 मिनट की है। हाँ
ان کے بنی اسرائیل کے عابد 100 سال تک اپنی عبادت گاہوں میں رہا کرتے تھے. 100 سال لگتے تھے. ہم تو صدقہ ایک دوسرے کو دیتے ہیں, وہ غنیمت کا مال پہاڑ پر رکھتا ہے, اس پر ہر دفعہ معافی مانگ لی. یہ تو متقی ہے بہت بڑا, اس کو احساس ہے کہ اللہ مجھے دیکھ رہے ہیں. یہ تو بہت ہی اچھی عادت ہے, اور اللہ کی ذات سے یہ امید رکھنی چاہیے کہ جس میں یہ عادت پڑے گا کہ گناہ کر کے معافی مل رہی ہے, ارے یہ تو پھر بہت آگے جائے گا, کیونکہ اللہ کو ان اللہ یحب التوابین, اللہ کو توبہ کرنے کا اللہ فرمایا ہے مجھے جو بار بار گناہ کر کے توبہ کرتے ہیں مجھے ان سے بہت محبت ہے, میں ان سے بڑا پیار رکھتا ہوں. لیکن جیسے میری بہن نے بھی بات کی کہ جو بڑے گناہ ہیں, چھوٹے گناہ تو استغفار سے زیادہ غلطی ہو گئی ختم ہو جاتی ہے, جو بڑے گناہ ہیں ان کے لیے جو کو کبیرہ گناہ کہتے ہیں وہ علماء سے مدد کرو کون سے ہیں, جھوٹ بولنا بھی انہیں میں ہے, غیبت کرنا بھی انہیں میں ہے, اور بے شمار ہے. ٹھیک ہے, وہ اللہ سے اگر آپ نے ایک بار کہے اللہ مجھے معاف کر دے تو اسی وقت معافی ہو جاتی ہے. بلکہ مفتی رفیع صاحب سے تو میں نے یہ تک بات سنی رہا سے کہ یہ اللہ رب العزت کی شان کے خلاف ہے یہ بات سوچنا بھی کہ میں نے اللہ سے معافی مانگی اور میری معافی قبول نہیں, یہ سوچ بھی نہیں سکتے آپ. کیونکہ دیکھو ایک گندی قمیض آپ لے جاؤ یہ راوی کے اندر جا کے دھو تو راوی کتنا گندا ہو جائے گا اس قمیض سے. ایک نہیں 100 قمیضیں لے جاؤ, 1000 قمیضیں لے جاؤ, ٹھیک ہے, تو وہ تو اللہ کی رحمت کا جوش مارتا دریا ہے. ہمارے وہاں کچھ نصیب کوئی ہمیں نہیں, تو جب بھی کچھ ایسا ہو فوراً اللہ سے معافی مانگو, پھر ہو گیا پھر مانگو, پھر ہو گیا پھر مانگو, پھر ہو گیا پھر مانگو. حدیث شریف میں آتا ہے ایک ہی گناہ دن میں اگر 70 دفعہ ہو گیا, گناہ کرتا ہے کوئی بھی نہیں کرتا, 70 دفعہ ہو اس پر بھی اگر آپ نے معافی مانگی تو اللہ معاف کر دے. ہاں آپ جی بڑی بات چلو میں کام کر دیں تو نکالنے سے کرنا پھر آپ سمجھے بھائی سے آپ نہ سمجھیں تو جنید میں کسی سے بھی پوچھتا ہوں کہ میں دین پہ آنا چاہتا ہوں, تو کسی سے کیوں پوچھنا ہے؟ اصل میں ایک دوست ہیں تو وہ مجھے گائڈ کرتے رہتے ہیں, تو وہ کہتے ہیں کہ یار اگر تمہیں دین پر آنا ہے تو پہلے تم داڑھی رکھ لو, کیونکہ پہلے ظاہر بناؤ پھر باتیں کرنے کا. تو وہ میں مولوی صاحب کے پاس گیا اس مشورے میں, تو میں نے کہا مولوی صاحب میں داڑھی رکھنا چاہتا ہوں تو آپ کی کیا اس بارے میں, کہتے پتہ داڑھی میں رکھا رپورٹنگ کریں. کہہ رہے تھے کہ ہماری داڑھی میں نہ نہیں رکھیں گے. اگر آپ اس بارے میں مجھے بتا دیں کہ جیسے ہم مثلا ہم تھوڑے دن 3 نمازیں بھی چلتی ہیں, پڑھتے بھی ہیں, چھوٹ بھی جاتی ہیں, تو اس وقت ہمارے لیے اگر ہم داڑھی رکھنا چاہیں بہت زیادہ بہتر ہے یا ہم پہلے اپنے دین کو مضبوط کریں, اس کے بارے میں میرے شہزادے یہ ایسے ہی ہے کہ تو زمانہ کا جو بچہ ہے, کیا نام ہے میرے بھائی کا, اسود بھائی اسود, یہ ایسے ہی ہے, یہ ایسے ہی ہے کہ کوئی پہلی جماعت کا بچہ 12ویں جماعت کا سوال کرے تو وہ تو نہیں کر سکے, اس کا جواب تو نہیں کر سکتے. دیکھو سب سے پہلے زندگی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لائی ہوئی عبادات کو پہلے دیکھا, اس کو بتدریج کیسے چلاتے ہیں, مجھے کیسے چلایا بزرگوں نے. پہلے عبادات کو کی گئی, کیونکہ نماز ہے, پہلے نماز کو کی گئی, ٹھیک ہے, نماز کو کرنے کے بعد روزے آئے, روزے کو کے رکھ ٹھیک ہے, وہ ہے, ٹھیک ہے, یہ ان کے اوپر سب کے بعد ہے پڑھایا نوافل, یہ وہ نماز کیسے پڑھنی ہے, وضو کیسے کرنا ہے, غسل فرائض یہ غسل کریں. پھر اگلا اسٹیپ ہوتا ہے نبی کے اخلاق, پھر وہ سکھائے جاتے ہیں کہ انبیاء کے اخلاق کیسے ہوا کرتے ہیں. اے علی جو تجھ سے توڑے اس سے جوڑ, جو چھینے اس کو عطا کر, جو ظلم کرے اس کو معاف کر. ان اخلاق پہ لایا جاتا ہے, درگزر کرنے پہ لایا جاتا ہے, غصے کو قابو کرنا سکھایا جاتا ہے, آنکھ کو قابو کرنا سکھایا جاتا ہے, ٹھیک ہے, زبان کو کنٹرول کرنا سکھایا جاتا ہے. یہ سب نبی کے اخلاق سکھائے جاتے ہیں, ٹھیک ہے. پھر جب نبی کے اخلاق زندگی میں آ جاتے ہیں تو آدمی آہستہ آہستہ چینج ہو رہا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, اندر کی زمین بدل رہی ہوتی ہے, اس پہ ہل چل رہی ہوتی ہے. پھر یہاں سے پھر نبی کے معاملات سکھائے جاتے ہیں کہ رسول اللہ معاملات میں کیسے, آپ کے زمانے میں شادیاں کیسے ہوتی تھیں, آپ کے زمانے کے اندر بزنس کیسے کیا جاتا تھا, بزنس ایتھکس کیا ہے, دوست کے ساتھ کیسے بہیو کرتے تھے آپ, دشمن کے ساتھ کیسے بہیو کرتے تھے, اپنی ازواج مطہرات کے ساتھ آپ کا بہیویئر کیسا تھا, ٹھیک ہے, یہ سارے بچوں کے ساتھ آپ کے بہیویئر کیسے تھے, یہ معاملات سکھائے جاتے ہیں, بزنس ایتھکس وغیرہ جو ہے نا, نبی کے کیسے. پھر آخری موقع تک بندہ پہنچ جاتا ہے, وہ ہے نبی کی معاشرت, جس کو نبی کا کلچر کہتے ہیں, جس میں داڑھی ہے, جس میں ٹوپی ہے, جس میں لباس ہے, جس میں چلنا ہے, جس میں بولنا ہے, یہ نبی کی معاشرت ہے, ٹھیک ہے. یہ سب سے آخر میں آتی ہے, جب دین میں آتی ہے تو سب سے آخر میں آتی ہے, اور جب دین زندگی سے نکلتا ہے تو سب سے پہلے نکلتی ہے. سب سے پہلے ٹوپی اترتی ہے سر سے, ایسے کرتے ہیں. مجھے یاد ہے میں ٹوپی پہلی دفعہ پہننے لگا, کیوں کری میں نے پہنی, پھر یہ اتار دی, پھر پہنی, ایسے لگا 4 بار وزن سر کے اوپر رکھ لیا ہے, ٹھیک ہے. آپ لوگ تو چھوٹے چھوٹے بچے تھے, تو
جیسے بھائی میں رہتا تھا سارے سب یونگسٹر سے ویسے بات رکھے ہوتے تھے، بات میں چھپا ہوا ہے، ٹھیک ہے نا، بڑی مشکل ہے یہ چیزیں سب کرنا. تو لیکن وہ آہستہ آہستہ بتدریج آتا ہے. سب سے پہلے جب دین زندگی سے نکلے گا سب سے پہلے سر پہ ٹوپی اتر جاتی ہے، اور یہ تمہارے نبی کی کانسٹنٹ سنت تھی، سر پہ ٹوپی رکھنا. کبھی آپ نے ٹوپی یا مفا سر سے نہیں اتارا، یہ سب سے پہلے کرتی ہے. لیکن ان تک پہنچنا ہے، مقصد تو پہنچنا ہے آہستہ آہستہ. پہلے دن تو خدا نہ کرے داڑھی رکھوا دی کسی کو تو واپسی ہو جائے گی، خدا نہ کرے گا تو نہیں استعمال کرنا چاہیے. مجھے داڑھی اچھی چیز ہے، یہ رکھنی چاہیے، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ بتدریج بتدریج بتدریج. دیکھو نا جب ایک معاشرے میں ہم تبلیغ جو کچھ سنا گیا اللہ پاک اس پر عمل کرنے والا اور آگے لوگوں تک پہنچانے والا بنائے. مزید اصلاحی بیانات کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل بیوٹیفل بیان جے کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں. جزاک اللہ خیر.